हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद है जहाँ भी होंगे खुशबाश होंगे। मेरी दुआ है जहाँ भी रहें खुश रहें। तो आज जनाब हम जो है रजब की जो है वो न्याज़ दे रहे थे, कुंडों की न्याज़ जिसे कहते हैं। तो जनाब आज जो है मैं आपको बताऊंगी हलवा, पूड़ी और छोलों की रेसिपी, जो आपने बहुत आसानी से बनानी है घर में और झटपट से बन जाएगी आपकी ये रेसिपी। और इतना ज़्यादा जो है मैंने 1 ही किलो इस घी लिया था, उसी में मैंने हलवा भी बनाया, उसी के अंदर मैंने छोले भी बनाए और उसी में ही मैंने जो है पूड़ियाँ भी बनाई। और बड़ी आसान सी रेसिपी होंगी। हर कोई जो पहली दफ़ा भी बना रहा होगा वो इंशाल्लाह मेरी रेसिपी से बनाएगा तो इंशाल्लाह उसकी परफेक्ट पूड़ियाँ भी बनेंगी, छोले भी बनेंगे। तो सबसे पहले जो है हम जो है इसके लिए जो है 6 कप जो है वो मैदा ले लेंगे और इसके अंदर 6 कप जो है मैंने इसके अंदर जो डाले हैं वो है आटा के। तो दोनों जो है बैलेंस में रखना है। अगर आपके पास फ़ाइन आटा अवेलेबल हो तो आपने जो है ये 2 प्रोसेस नहीं करने, बस आपने सिंपल फ़ाइन आटा लेना है और वो सारा का सारा आपने जो है उसके साथ गूंद लेना है। लेकिन अगर कई जगहों पे फ़ाइन आटा नहीं मिलता, प्रॉब्लम होती है, तो उसके लिए फिर आपको जो है ना 6 कप जो है आप जो है चक्की का आटा ले सकते हैं या ब्राउन आटा ले सकते हैं जो मिक्स आटा होता है, और 6 कप जो है अपने मैदे के ले लेना है। इन दोनों को जो है आपने फिर मिक्स कर लेना है। तो ये ज़रा ईजी हो जाता है। मेरे पास भी फ़ाइन आटा नहीं था तो फिर मैंने भी ऐसी तरह मिक्स कर लिया। मिक्स करने से ये फ़ायदा होता है कि फिर हमारी जो पूड़ियाँ जो बहुत रबड़ी रबड़ी सी बन जाती है वो नहीं बनेंगी। अगर आप इसको 2 से 3 दिन भी अगर ये पूड़ियाँ आप बना के रखेंगे, मैंने 3 दिन ये पूड़ियाँ भी रखी तो माशाल्लाह से मेरी पूड़ी ख़राब नहीं हुई। मैंने ओवन में गर्म की है और माशाल्लाह से वो ज़बरदस्त किस्म की जो है वो ताज़ा का ताज़ा हो जाती है। तो नमक जो है इसके अंदर मैंने जो है 3 टेबलस्पून डाला है। 3 टेबलस्पून काफ़ी होंगे। और पानी जो है वो मैंने नीम गर्म कर लिया था। इसमें कुछ ज़्यादा हमने अज्जा नहीं डालने हैं। बहुत अच्छी सी सिंपल सी रेसिपी है, लेकिन आपकी पूड़ियाँ फूलेंगी भी, सॉफ्ट भी होंगी और ज़बरदस्त किस्म की आपकी जो है ये पूड़ियाँ बनेंगी। तो मैंने जो है आटा गूंद लिया। अब इसके अंदर जो है मैंने घी जो है वो मेल्ट कर लिया है 6 टेबलस्पून, वो हम इसमें शामिल करेंगे। यहाँ पे आपने जो है ऑयल वगैरह शामिल नहीं करना, घी शामिल करना है। घी हम इस स्टेज पे इसलिए डाल रहे हैं कि हमारी जो पूड़ियाँ हैं वो काफ़ी जो है वो सॉफ्ट बनेगी। हमने जब अगर आप घी अंदर डालेंगे तो वो क्रिस्पी बनेगी, और जब आप गूंदते वक्त जब गूंद जाएगा और उसके बाद ऊपर डालेंगे तो वो सॉफ्ट बनेगी। तो हमने जो है पूड़ियाँ अपनी सॉफ्ट बनानी है। तो उसके लिए माशाल्लाह हमारा जो डो है वो अच्छी खासी बन जाएंगे। इसमें है मैंने 50 जो हैं वो बनाई थी पूड़ियाँ इसमें, तो आराम से हमारी जो है अच्छी सी न्याज़ हो जाएगी। तो उसके लिए अब क्या करना है कि आपने उसको आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देना है। और अगर रेस्ट के लिए नहीं भी छोड़ते तो अगर आपने अच्छा सा आटा गूंदा है तो साथ साथ आप पूड़ियाँ बनाते जाएं और छोड़ दें, क्योंकि वैसे भी हमने इसको जो है एक आधे पौना घंटे के लिए पूड़ियाँ बना के तो छोड़ना ही है। तो अब जो है आपने 30 से 35 ग्राम के मुताबिक जो है वो एक पेड़ा लेना है। बहुत बड़े जो है अगर आप पेड़ा लेंगे और फिर आप उसकी पूड़ियाँ बनाएंगे तो आपकी पूड़ियाँ इतनी परफेक्ट नहीं बनेंगी, इतनी अच्छी नहीं बनेंगी। तो अब जिसमें हमने ये जो है पेड़े बना के रखने, वो मैंने ट्रे ले लिया और ट्रे के ऊपर मैंने थोड़ा सा ऑयल जो है वो लगा दिया, ताकि जब हम सारे पेड़े डालें तो वो पेड़े एक दूसरे के साथ चिपके ना। तो जब भी आपने पेड़ा बनाना है तो उस वक़्त आपने हाथ की हथेली में थोड़ा सा जो है वो ऑयल या घी लगा लेना है, ताकि आपकी आसानी से जो है सारे पेड़े बन जाए। माशाल्लाह से आप देख सकते हैं एक ट्रे जो है मेरा जो है पेड़ों से भर चुका है। अब यहाँ पे जो है हम ऑयल लगाएंगे, यहाँ पे हम घी नहीं लगा रहे। घी लगाएंगे तो वो जो है वो सर्दी आपको पता है वो ड्राई हो जाएगा, तो फिर हमें वो फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो हमने क्या किया, यहाँ पे हमने ऑयल लगा दिया और ताकि ये फिर चिपकेंगे भी नहीं। और इसके ऊपर मैंने बटर पेपर लगा दिया है, क्योंकि अगर हम इसको खुला छोड़ देंगे तो इसके ऊपर एक पापड़ी सी जो होती है वो जम जाएगी और फिर वो सही नहीं लगेगा, अच्छा नहीं लगता। तो इसलिए आपने या तो इसके ऊपर कपड़ा डाल देना है और या आपने इसके ऊपर बटर पेपर लगा देना है। तो बाकी जो मेरे बाकी की जो पेड़े हैं वो भी मैं बनाती जा रही हूँ। हाथ में हल्का सा ऑयल लगाती हूँ और फिर उसके मैं छोटे छोटे पेड़े बना रही हूँ। मेरे चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि मेरी नए आने वाली रेसिपी आप तक पहुंच सके। पसंद आए तो अपनी फ्रेंड्स में फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो जनाब देख सकते हैं कि मेरा दूसरी भी जो है वो भी फुल हो चुका है, भर चुका है और बन गए हमारी सारे पेड़े अच्छे से। 30 से 35 ग्राम के, बहुत बड़े नहीं बनाने, बड़े बनाएंगे तो इतनी अच्छी नहीं बनेगी। अब क्या करना है कि हमने इस स्टेज पे जो पूड़ी का जो ख़ास सीक्रेट है वो ये है कि हमने जो है जब भी पूड़ी को जो हमने फ्राई करना है तो तेल बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए। ठंडा अगर तेल में आप ये पूड़ी डाल देंगे
تو آپ کی پوڑی ایک تو پھولے گی بھی نہیں، تو پھر آپ کو پریشانی ہوگی۔ جب تک میں نے وہ چڑھا دیا، دوسرے پہ میں نے جو ہے حلوے کی تیاری شروع کر دی ہے۔ اس کے لیے جو ہے میں نے 1 کپ جو ہے وہ گھی لے لیا کڑھائی میں، اور اس کے اندر 3 عدد جو ہے میں نے ہری الائچی کے ڈال دیے۔ سوجی جو ہے ہم نے اس کے اندر جو شامل کرنی ہے 1.5 کپ، اور اس کو اب ہم جو ہے درمیانی آنچ پہ جو ہے اس کو بھون لیں گے۔ ہم نے اس حلوے کو جو ہے وہ براؤنش نہیں کرنا، یعنی اس پہ کوئی کلر آنے کی ضرورت نہیں ہم نے اس کو کلر نہیں دینا اس حلوے کو، لیکن ہم نے اس کی بھونائی کرنی ہے۔ اس کی بھونائی میں مجھے لگ بھگ 4 منٹ تو لگ گئے تھے، 4 سے 5 دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ اس نے جو ہے تھوڑا تھوڑا گھی چھوڑ دیا، اور سوجی جو ہے تھوڑی پھول سی گئی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس سٹیج پہ جب آپ دیکھیں نا کہ اس نے تھوڑا گھی بھی چھوڑ دیا ہے حلوے جو سوجی نے، تو یہاں پہ اب ہم جو ہے 4 سے 5 منٹ بعد جو ہے اس کی بھونائی اچھی سی ہو گئی تھی، ہلکی سی خوشبو آ چکی تھی، تو اب میں نے اس کے اندر جو ہے 2 کپ جو ہے وہ میں نے چینی کے لیے، اور 4 کپ جو ہے ہم اس کے اندر شامل کریں گے پانی کے۔ بہت ہی جھٹ پٹ سا حلوہ بنے گا، لیکن اتنا یمی ہوگا کہ جو حلوائی جیسے بناتے ہیں سیم یہ ویسے ہی میں آپ کو ریسیپی بتا رہی ہوں، بڑی آسان ہوگی، لیکن آپ جب جس کو کھلائیں گے وہ یہ نہیں کہے گا کہ یہ گھر کا بنا ہوا، وہ کہے گا شاید باہر کا بنا ہوا۔ اتنی زبردست یہ ریسیپی اور بہت ہی آسان سی ہے۔ تو اب کیا کرنا ہے ہم نے، بس جناب کچھ بھی نہیں کرنا، ہم نے اس کو تھوڑا سا 2 منٹ کے لیے چھوڑ دینا ہے، تو یہ بھی کوک ہو جائے گا۔ تو اس میں نے فوڈ کلر ڈال دیا، میرے پاس یلو فوڈ کلر نہیں تھا تو میں نے ہلکا سا ریڈ ڈالا ہے، تو وہ تھوڑا سا پنکش میں آ جائے گا۔ جو کلر اویلیبل تھا میں نے کہا پھر وہی ڈال دوں، اب نہیں ہے تو کیا کر سکتے ہیں جناب۔ تو یہ میں نے تھوڑا سا کلر مجھے بعد میں کم لگا، تھوڑا سا میں نے اور ڈال دیا، پنک کلر ذرا سا اچھا لگ رہا تھا، پھر میں اور کر دیا جناب۔ اس کو ہم نے دم پہ دے دینا، 5 منٹ ہم نے دم دیا، ماشاءاللہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 5 منٹ بعد دم دیا تو اس پہ گھی بھی اوپر آ گیا، اور کتنا سافٹ اور کتنا زبردست ہے جو ہے ہمارا حلوہ بن گیا ہے۔ لگ بھگ 10 منٹ میں ہمارا حلوہ جو ہے دیکھ سکتے ہیں 1.5 کپ میں پورا کڑھائی بھر کے جو ہے میرا حلوہ بن گیا۔ تو حلوہ تو ہمارا اب تیار ہو چکا ہے۔ تو پوڑیوں کے لیے جو ہے میں نے گھی، آپ نے دیکھا تھا کہ گھی جو ہے وہ میں نے ڈال دیا تھا تاکہ وہ تیل جو ہے گرم ہوتے جائے، صحیح تیز ہو جائے، تاکہ ہم جب پوڑیاں ڈالیں تو تیل صحیح گرم ہو، اس میں سے دھواں نکل رہا ہو۔ تو اب جو ہے ہم نے جو ہے ہاتھ میں میں نے تھوڑا سا لے لیا تھا، گھی لگا لیا تھا تاکہ اس کو میں پھیلا دوں۔ تو یہ میں اب ہاتھ کی مدد سے ہی پوڑی کو جو ہے باریک کر رہی ہوں۔ خاص پوڑی کا یہ ہے کہ اس کی جو سائڈز ہے نا وہ پتلی ہونی چاہیے، اور یہ دیکھ سکتے ہیں تیل ہمارا اچھا خاصا گرم ہے، اور یہ 1 منٹ بھی نہیں لگا ماشاءاللہ سے ہماری جو پوڑی جو ہے وہ تیار ہوگی اور پھول بھی چکی ہے۔ اس طرح جو ہے ہم 1 بائی 1 جو ہے ڈالتے جائیں گے، لیکن کئی لوگ ہوتے ہیں وہ ان سے جو ہے آئل والی جو پوڑیاں بنائی جاتی ہے تو ان سے پرابلم ہوتی ہے، تو آپ ایسا کر سکتے ہیں کہ آپ خشکے سے بھی کر سکتے ہیں، خشکے سے ذرا آسانی ہو جاتی ہے۔ ہم لوگوں کی اتنی پریکٹس تو نہیں ہوتی، ہم دن رات تو پوڑیاں بناتے نہیں ہیں، تو اس میں ہمیں تھوڑا سا پریشانی ہوتی ہے جب ہم گھی میں بناتے ہیں، لیکن اگر آپ چاہیں تو آپ تھوڑا سا خشکا لگا کے بھی بیل لیں۔ ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں ہم نے اس میں صرف گھی ڈالا تھا اور نمک ڈالا تھا، اور نیم گرم ہم نے جو ہے اس کو پانی سے گوندا تھا، اور آٹا اور میدے کو مکس کیا تھا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں میری ساری پوڑیاں اتنی زبردست پھول رہی ہیں کہ آپ خود حیران ہو سکتے ہیں کہ کوئی خاص ہم نے اس میں کچھ ڈالا بھی نہیں، اور اتنا بس یہ ہے کہ اس کا اپنے خیال رکھنا ہے۔ پھر میری گیس بھی چلی گئی تھی، تو پھر میں نے سلنڈر پہ اس کو بنا لیا، لیکن سلنڈر پہ بھی ماشاءاللہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں آپ بنا سکتے ہیں، اور ایسی جگہ پہ ڈالنا ہے جہاں پہ اس کا جو تھوڑا ایکسٹرا جو آئل ہے وہ اس سے نکلتا جائے۔ اب میں چھولوں کی پریپریشن کر رہی ہوں، اس کے لیے جو ہے میں نے سوکھی میتھی لے لی تھی، ہلدی میں نے اس کے شامل کر دی تھی، اس کے اندر جو ہے میں نے کلونجی شامل کر دی، سوکھا دھنیا میں نے اس میں شامل کر دیا تھا، نمک میں نے شامل کیا تھا، ہانڈی کا مسالہ شامل کیا تھا، کالی مرچ شامل کی تھی، لال مرچ شامل کی تھی، گرم مسالہ ہم نے اس کے اندر شامل کیا، اور میتھی دانہ کو میں نے تھوڑا سا پیس لیا تھا، آدھے چائے کا چمچ، وہ میں نے اس کے اندر شامل کر دیا۔ اور چھولوں کو جو ہے میں نے جو ہے رات بھر کے لیے بھگوئے ہوئے تھے، اس کے اندر میں نے 1 چائے کا چمچ جو ہے وہ بیکنگ سوڈا شامل کیا ہوا تھا، اس کو میں نے دھو کے اچھے سے، اس کے بعد جو ہے میں نے بیکنگ سوڈا شامل کیا، اس کو میں نے رات بھر کے لیے رکھ دیا تھا۔ تو یہ میرے 1 بوائل آیا ہوا ہے ان چھولوں کو، ابھی یہ کک نہیں ہے، یہ بھی پکے نہیں ہوئے چھولے۔ تو اب میں نے اس کے اندر ادرک اور لہسن بھی شامل کر دینا ہے، اور ٹماٹر کی پیوری میرے پاس پڑی ہوئی تھی، اگر آپ کو اس کی ریسیپی چاہیے ہو تو میں نے لنک میں شامل کر دی، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو 1/2 کپ جو ہے ہم اس کے اندر، 1/2 یا پونا کپ ہم اس کے اندر جو ہے ٹماٹر کا پیسٹ شامل کر دیں گے۔ تو یہ جھٹپٹ سے ہمارے چھولے بڑے زبردست سے تیار ہوں گے، آپ دیکھنا انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ پسند آئیں گے۔
تو اس کو ہم اچھے سے مکس کر لیتے ہیں. ابھی یہ کچے ہیں چھولے، پکے ہوئے نہیں ہیں، تو اس کو ہم ابھی اس میں تھوڑا سا ہم نے اس کو پکانے کے لیے رکھتے ہیں، ساتھ ساتھ اس کی ہم چاہتے ہیں تھوڑی سی گریوی گاڑھی ہو. تو اس کے لیے میں نے 2 میڈیم سائز کے بوائل جو ہے وہ پوٹیٹو لے لیا اور اس کو میش کر لیا بلینڈر میں میش کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ کے چھولے کک ہو جائیں، تیار ہو جائے، گل جائیں، تو پھر اس کے بعد آپ نے جو ہے اس کے اندر جو ہے یہ ٹومیٹو کا جو ہے نا پیسٹ اس کے اندر شامل کر دینا، تاکہ ہمارے چھولوں کی جو گریوی ہے وہ تھوڑی گاڑھی ہو جائے. تو اب ہم نے کیا کرنا ہے، اس کے لیے تڑکا لگانا ہے. تڑکے کے لیے میں نے تیل لے لیا تھا 1.5 کپ، اور اس کے اندر میں نے دیگی لال مرچ شامل کر دی تھی، اور اگر آپ اس کے اندر اور فلیور اچھا چاہتے ہیں تو پیاز کا تڑکا بھی لگا دیں. تو کلر دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ کہ ہماری پوڑیاں حلوہ تیار ہو چکی ہے. اللہ